अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, आज हम नहुम जमात के बारिश इस सबक का मुताल्ला करेंगे। ये हमारा सबक नंबर 5 है। बारिश ये अल्लाह की दी हुई एक अज़ीम नेमत है। बहुत सौ को बारिश होती हुई देखना या बारिश में भीगना बहुत पसंद होता है। तो चलिए हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 41 और 42 पर चंद तस्वीरें दी गई हैं, जिसमें आप इन तस्वीरों को जब देखते हैं तो हमारे जहन में मुख्तलिफ़ ख़यालात आते हैं। पहली तस्वीर को जब आप देखते हैं तो इसमें शबनम की बूंदें नज़र आ रही हैं, दूसरी तस्वीर में बर्फ़ नज़र आ रही है, तीसरी तस्वीर में कोहरा शबनम नज़र आ रही है और पांचवी तस्वीर में ओले गिरते हुए नज़र आ रहे हैं। ये तमाम मौसम में तब्दीलियों की बास होते हैं, जिसकी वजह से ये तमाम चीज़ें हमको अपने अतराफ़ में या मख़सूस इलाक़े हमें पता होना चाहिए कि ये तमाम चीज़ें क्यों होती हैं। ये तमाम चीज़ें अम्ल तबख़ीर की वजह से होती हैं। हमें पता है कि ज़मीन का 70% हिस्सा पानी से और 29% हिस्सा खुश्की से घिरा हुआ है। तो खुश्की में मौजूद पानी के ज़ख़ायर हर जगह यकसा नहीं हैं, कहीं ज़्यादा हैं तो कहीं पर इनकी तादाद कम होती हुई नज़र आती है। तो ये तमाम चीज़ें मौसम में होने वाली तब्दीली की वजह से होती हैं। तो हम देखते हैं कि मौसम सरमा में सुबह शबनम गिरती है तो ज़्यादा बुलंद के इलाक़ों में बर्फ़बारी होती हुई नज़र आती है, तो कहीं कहीं पर बारिश होती है, तो कहीं किसी इलाक़े में घना कोहरा छाया हुआ नज़र आता है, तो कभी कभार किसी इलाक़े में अचानक से ज़ालाबारी होती हुई नज़र आती है। तो इस ज़ालाबारी से अक्सर औक़ात फसलें तबाह व बर्बाद हो जाती हैं। तो चलिए हम अपना पहला टॉपिक देखते हैं, बारिश। तो बारिश जो है बादल से ज़मीन की तरफ माए या ठोस शक्ल में पानी बरसता है। तो बारिश की मुख्तलिफ़ अक़साम हैं, जिनमें बर्फ़ गिरना, ज़ालाबारी होना, ये बारिश की चंद ख़ास क़िस्में मानी जाती हैं। इन तमाम के मुतालिक हम एक के बाद दीगरे आहिस्ता आहिस्ता मालूमात हासिल करेंगे। तो चलिए हम बारिश की पहली क़िस्म बर्फ़ के मुतालिक मालूमात हासिल करते हैं। तो बर्फ़ आब व हवा में दर्जे हरारत जब नुक़्ते इंजमाद यानी फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे चला जाता है तो हवा में मौजूद बुखारात बराह रास्त बर्फ़ के ज़र्रात में तब्दील होते हैं। इस अमल को अम्ल तकासुफ़ कहते हैं। यहाँ गैस की शक्ल की भाप ठोस शक्ल में तब्दील होती है। इस किस्म की ठोस बरसात को हम बर्फ़बारी कहते हैं। तो गर्म खित्तों में तकरीबन 5000 मीटर से ज़्यादा बुलंदी पर ही बर्फ़बारी होती है। जैसे हम जानते हैं कि बर्फ़बारी हर किसी इलाक़े में नहीं होती, ये चंद मख़सूस इलाक़ों में होती है। तो उन्हीं इलाक़ों में क्यों होती है? क्योंकि उन इलाक़ों की कुदरती बनावट कुछ उस तरह की होती है। ये हवा में यानी आब व हवा में उस तरह के बदलाव जब होते हैं तो उन मख़सूस इलाक़ों में बर्फ़बारी होती हुई हमको नज़र आती है। तो इस बर्फ़बारी की वजह से कभी कभार बहुत से जानी व माली नुकसानात भी उठाने पड़ते हैं। तो जिन इलाक़ों में बर्फ़बारी होती है उन इलाक़ों के लोगों को हमेशा बर्फ़बारी से बचाव का मुसलसिल ख़याल रखना पड़ता है और इसी बर्फ़ की वजह से इन लोगों को पानी मुयस्सर होता है। यानी बर्फ़ जो है पिघलने के बाद यही पिघली हुई बर्फ़ पानी की शक्ल में लोग अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं। बारिश की दूसरी किस्म है ज़ाला। सतह ज़मीन पर ज़्यादा गर्मी के वक्त बुलंद हवाओं का ज़ोर होता है। इन बुलंद हवाओं की वजह से हरारत में कमी वाक़ होती है और हवा में मौजूद भाप की तकसीफ होती है, जिससे काले घने बादल बनते हैं। सतह ज़मीन से आने वाली बुलंद हवाओं के ज़ोर की वजह से बुखारात बुलंदी की तरफ जाते हैं और वहाँ इन बुखारात का
انجماد ہو کر زالہ بنتا ہے۔ زالہ وزنی ہونے کی وجہ سے سطح زمین کی طرف آنے لگتا ہے، لیکن بلند ہواؤں کے زور کی وجہ سے پھر اوپر چلا جاتا ہے۔ وہاں پر برف کی نئی پرت جمتی ہے۔ کئی دفعہ اس طرح کا عمل ہونے کی وجہ سے زالہ جسامت کے اعتبار سے بڑھتا ہے اور اس میں کئی مساوی پرت تیار ہوتی ہیں۔ بڑی جسامت کا یہ زالہ کشش ثقل کی وجہ سے تیزی سے زمین پر آتا ہے۔ زالہ کی اس برسات کو ہم زالہ باری کہتے ہیں۔ زالہ باری کی وجہ سے کئی فصلوں کو بے پناہ نقصان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے جانی اور مالی نقصان بھی بڑے پیمانے پر ہوتا ہے۔ بھارت، افریقہ اور جنوبی مشرقی ایشیا کے کچھ علاقوں میں گرمی میں زالہ باری ہوتی ہے۔ خط استوا پر آب و ہوا میں گرمی کی وجہ سے زالہ باری نہیں ہوتی، تو سرد خطوں میں بلند ہواؤں کا زور نہ ہونے کی وجہ سے زالہ باری نہیں ہوتی۔ تو زالہ باری ہونے کے لیے چند مخصوص شرائط کا ان علاقوں میں ہونا ضروری ہے، تو وہ شرائط خط استوا میں اور سرد خطوں میں نہیں ہوتے۔ اسی وجہ سے خط استوا اور سرد خطوں میں زالہ باری نہیں ہوتی۔ ابھی ہم نے بارش کے متعلق اس کی اہم اقسام کے متعلق ہم نے معلومات حاصل کی۔ اس کے علاوہ بارش کی دیگر 3 اقسام پائی جاتی ہیں، جس کے متعلق ہم مزید معلومات حاصل کریں گے۔ بارش کی 3 اقسام میں سے پہلی جو قسم ہے وہ اہمالی بارش یا گردشی بارش کہلاتی ہے۔ اب اس طرح کی بارش کیسے ہوتی ہے، کن خطوں میں ہوتی ہے، چلیے اس کے بارے میں جانتے ہیں۔ تو خط استوا کے علاقوں میں سورج کی گرمی کی وجہ سے سطح زمین گرم ہوتی ہے اور اس سے متعلق ہوائیں بھی گرم ہو جاتی ہے۔ تو ہوا گرم ہو جانے کی وجہ سے ہلکی ہو کر یہ ہوا اوپر اٹھتی جاتی ہے۔ اوپر جا کر یہ ہوا پھر کیا ہو جاتی ہے؟ سرد ہو جاتی ہے۔ سرد ہوا کی تبخیری طاقت کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ہوا میں بخارات کی تکثیف ہو کر پانی کی بوندیں بنتی ہیں اور برسات ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ استوائی علاقوں میں اس قسم کی بارش اکثر روزانہ دوپہر کے بعد ہوتی ہے۔ استوائی علاقہ یعنی خط استوا سے لگ کر قطب شمالی اور قطب جنوبی کی جانب کا علاقہ، یعنی خط استوا سے لگا ہوا علاقہ استوائی خطہ کہلاتا ہے یا استوائی علاقہ کہلاتا ہے۔ اس قسم کی بارش میں بجلیاں کڑکتی ہیں اور بادل زور سے گرجنے لگتے ہیں۔ تو افریقہ میں کانگو ندی کی وادی، جنوبی امریکہ میں ایمیزون ندی کی وادیوں میں استوائی علاقوں میں اس قسم کی اہمالی بارش ہوتی ہے۔ اس قسم کی بارش کا علاقہ زمین پر بہت محدود ہے۔ چلیے اپنے اگلے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں۔ بارش کی دوسری قسم مزاحمتی بارش۔ سمندر یا بڑے آبی ذخیرے سے آنے والی ہوائیں بھاپ سے لدی ہوتی ہیں۔ ان کے راستے میں مزاحم بننے والے بلند پہاڑوں کی وجہ سے یہ ہوائیں روک لی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ پہاڑ کی بلندی کی طرف پرواز کرتی ہیں۔ نتیجتاً ہواؤں کے درجہ حرارت میں کمی آ جاتی ہے اور بھاپ کی تکثیف ہو کر بارش ہوتی ہے۔ پہاڑوں کی مسلسل قطاروں کی رکاوٹ کی وجہ سے مزاحمتی بارش ہوتی ہے۔ پہاڑی ہواؤں کی سمت والے علاقے میں بارش زیادہ ہوتی ہے، یعنی کہ جس سمت میں بادل پہاڑ سے ٹکراتے ہیں وہاں بارش زیادہ ہوتی ہے۔ پہاڑوں کے پرے ہواؤں میں بھاپ کی مقدار کم ہوتی ہے اور ہوا کی تبخیری قوت بڑھ جاتی ہے، تو ہواؤں کی مخالف سمت میں پہاڑوں کی طرف بارش کا تناسب کم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ علاقہ سائے باراں علاقے کی حیثیت سے پہچانا جاتا ہے۔ بارش کی تیسری جو قسم ہے جسے ہم گرد بادی بارش کہتے ہیں۔ بچوں، آپ نے اکثر گرما کے دنوں میں دھول مٹی کے بونڈر کو اٹھتے ہوئے دیکھا ہے،
ठीक इसी तरह का कुछ अमल इस तरह की बारिश में होता है, यानी किसी जगह पर हवा का दबाव अतराफ के इलाक़ों से कम होकर इससे एक मखसूस ढांचा तैयार होता है। इसे गर्दबाद या बगुला कहते हैं। गर्दबाद के मरकज़ की जानिब अतराफ के इलाक़ों से हवा चक्करदार तरीक़े से आने लगती है और मरकज़ी इलाक़े की हवा बुलंद होती जाती है। ये हवा बुलंदी पर पहुंचने के बाद इसके दर्जे हरारत में कमी होकर बुखारात की तकसीफ होती है और बारिश होती है। तो देखिए, गर्दबाद जिन इलाक़ों से गुज़रता है वहाँ बारिश होती है। ये गर्दबादी बारिश मंतक़े हर्रा के ख़ित्तों में ज़्यादा मक़दार में होती है, यानी इसका रक़बा वसी होता है। इस लिहाज से गर्म ख़ित्तों में होने वाली गर्दबादी बारिश महदूद इलाक़े में होती है और वह आंधी की शक्ल में होती है। मज़ामती क़िस्म की बारिश दुनिया के सबसे ज़्यादा इलाक़ों में होती है। गर्दिशी बारिश इलाक़ाई क़िस्म की बारिश है। इस्तिवाई इलाक़ों में होने वाली गर्दिशी बारिश में काफ़ी इस्तक़लाल पाया जाता है। इसके मुकाबले में मज़ाहमती और गर्दबादी बारिश में इस्तक़लाल की कमी होती है, जिसकी वजह से इस किस्म की बारिश के इलाक़ों में बाज़ औक़ात ज़्यादा बारिश, सैलाब और खुश्क साली जैसी आफ़तों का सामना करना पड़ सकता है। चलिए हम अपनी इस सबक की अगले हीडिंग की तरफ बढ़ते हैं। बारिश पैमा। प्यारे बच्चों, जिस तरह आप जानते हैं कि हर चीज़ को नापने का एक मखसूस आला होता है, जिस तरह से दर्जे हरारत को नापने का, उसी तरह से लंबाई, उसी तरह से माए चीज़ को नापने के लिए, उसी तरह हवा की रफ़्तार को नापने के लिए नॉटिकल माइल्स का इस्तेमाल होता है। उसी तरह बारिश की पैमाइश को नापने के लिए भी एक मखसूस आला इस्तेमाल किया जाता है, जिसे बारिश पैमा कहा जाता है। तो बारिश की पैमाइश के लिए इस्तेमाल की गई नलकी एक मखसूस क़ुतर की होती है। इस नलकी पर गिरने वाला बारिश का पानी बारिश पैमा में रखी हुई बोतल में जमा होता है। यही जमा शुदा पानी बारिश पैमा के ज़रिए नापा जाता है। ज़्यादा बारिश के इलाक़ों में बारिश का औसत हर 3 घंटे में दर्ज किया जाता है। इस पैमाइश में मिलीमीटर के निशानात लगाए जाते हैं। बारिश की पैमाइश के लिए बारिश पैमा खुली ज़मीन पर 30 सेंटीमीटर ऊंचे सपाट चबूतरे पर रखा जाता है। इसलिए क्योंकि ज़मीन का पानी उछलकर इस नलकी में न चला जाए, इसलिए इसको ज़मीन की एक मखसूस ऊंचाई पर रखा जाता है, जिसकी वजह से बारिश का पानी बिला किसी रुकावट के जमा किया जा सकता है। बारिश के अलावा रोए ज़मीन पर मौसम की वजह से चंद और दीगर मखसूस तब्दीलियाँ होती हुई दिखाई देती हैं, जैसा कि हमारी अगली हेडिंग है, कोहरा, शबनम और जलीद पाला के क़तरे, यानी आब व हवा में भाप की तकसीफ या इंजमाद जब ज़मीन की सतह से लगकर होता है, तब हमें ज़मीन के ऊपर चंद मखसूस शक्लें नज़र आती हैं, जिसमें कोहरा, शबनम या जलीद के ख़तरे देखने को मिलते हैं। सतह ज़मीन से लगने के बाद हवा का दर्जे हरारत कम होता है। दर्जे हरारत कम होने पर सतह ज़मीन की हवा में भाप की तकसीफ होती है। इस अमल में भाप पानी की बारीक बूंदों में तब्दील होकर आब व हवा में तैरती है। तैरते हुए पानी के ये ज़र्रात हवा की कसाफत बढ़ने से कोहरा बन जाते हैं। अक्सर हमें सर्दियों के दिनों में ये चीज़ होती हुई नज़र आती है। तो सतह ज़मीन पर भाप से लदी हवाओं का रब्त जब बहुत ज़्यादा सर्द अशिया से होता है, तो हवा में मौजूद भाप की
تکثیف ہوتی ہے۔ بھاپ نہایت باریک پانی کی بوندوں میں تبدیل ہوتی ہے۔ یہ بوندیں سرد اشیاء کے بالائی حصے پر چپک جاتی ہیں، جسے ہم شبنم کے قطرے کہتے ہیں۔ ہوا کا درجہ حرارت 0 سیلسیس سے کم ہونے پر اشیاء کی بالائی سطح سے چپکے شبنم کے قطرے منجمد ہو جاتے ہیں، یعنی جم جاتے ہیں۔ ان منجمد قطروں کو جلید، پالا، برف کا ذرہ کہتے ہیں۔ موسم سرما میں شبنم کے قطروں اور جلید کے ذرات بڑے پیمانے پر تیار ہوتے ہیں۔ ماحول میں وقوع پذیر ہونے والی چیزیں بدلاؤ ماحول کے اوپر ایک اپنا مخصوص اثر ڈالتی ہیں۔ ہماری اگلی ہیڈنگ بھی کچھ اسی طرح کی ہے کہ بارش کے اثرات۔ زمین پر دستیاب پینے کے پانی کا اہم ذریعہ بارش ہے، یہ ہم سب جانتے ہیں۔ جس طرح یہ بارش ہماری مختلف ضروریات میں استعمال میں لائی جاتی ہیں، لیکن جب حد سے زیادہ بارش ہوتی ہے تو ہم جانتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جب اپنی حد سے زیادہ ہو جاتی ہے تو وہ ماحول کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اسی طرح کم بارش بھی ماحول کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اسی لیے ہر چیز میں توازن ہونا چاہیے۔ اللہ نے ہر چیز میں ایک توازن کو برقرار رکھا ہے، لیکن کبھی کبھار ماحول میں چند ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں، ایسے بدلاؤ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے چیزوں کا جو توازن ہے یہ بگڑ جاتا ہے۔ کہیں نہ کہیں کبھی کبھار اس میں انسان ذمہ دار ہوتا ہے، تو یہ کبھی قدرتی آفات کی شکل میں نظر آتی ہیں۔ تو زیادہ بارش کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ سیلاب آتے ہیں، جس کی وجہ سے بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو کبھی کبھار بارش نہ ہونے کی وجہ سے خشک سالی جیسے حالات یا قحط پیدا ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے بڑے پیمانے پر غذائی اجناس کی قلت ہوتی ہے اور ہم کو اناج دوسرے ممالک سے برآمد کرنا پڑتا ہے۔ کسانوں کے حالات اس کی وجہ سے ابتر ہو جاتے ہیں اور ملک کی معیشت پر برا اثر ہوتا ہے۔ بھارت جیسے زراعتی ملک کی معیشت مکمل طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ زراعت پر منحصر ہے۔ بھارت میں زراعت بڑے پیمانے پر موسمی بارش پر منحصر ہے، جس کی وجہ سے بھارت میں ہونے والی بارش پورے ملک کے لیے ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ مناسب وقت میں مناسب مقدار میں ہونے والی بارش سے زراعتی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے اور بے موسم ہونے والی بارش سے کھیتوں کو بڑے پیمانے پر نقصان ہوتا ہے۔ بھارت میں برسات غیر یقینی ہوتی ہے۔ بہت زیادہ گھنے کہرے کی وجہ سے ہمیں کم دکھائی دیتا ہے، جس کے سبب سڑکوں، ریل کے راستوں، بحری راستوں اور ہوائی راستوں پر اس کا برا اثر ہوتا ہے۔ کئی دفعہ حادثاتی حالات پیدا ہوتے ہیں۔ گاڑیاں، ہوائی جہاز وغیرہ آمد و رفت کی خدمات ترک کر دی جاتی ہیں، یعنی منسوخ کر دی جاتی ہیں۔ راستے گیلے ہو کر حادثات پیش آتے ہیں اور شبنم اور کہرے کی وجہ سے بیماریاں پھیل کر فصلوں کا نقصان ہوتا ہے۔ تو کچھ فصلوں کے لیے شبنم فائدہ مند ثابت ہوتی ہے، پالا بھی فصلوں کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ تو اس پوائنٹ میں ہم نے دیکھا کہ بارش زیادہ ہو تو بھی نقصان، کم ہو تو بھی نقصان، اس لیے ہر چیز میں توازن ہونا ضروری ہوتا ہے۔ آئیے اس سبق کی آخری ہیڈنگ کی طرف بڑھتے ہیں، جو ہے تیزابی بارش۔ صنعتی علاقوں کی آلودگی کی وجہ سے ہوا میں مختلف گیسیں مل جاتی ہیں۔ ہوا میں موجود بخارات سے ان گیسوں کا کیمیائی عمل ہو کر مختلف قسم کے تیزاب تیار ہوتے ہیں، مثلاً نائٹرک ایسڈ، سلفیورک ایسڈ وغیرہ۔ بارش کے پانی میں تحلیل تیزاب بارش کے ساتھ نیچے گرتے ہیں۔ اس تیزابیت کے ساتھ گرنے والی بارش کو ہم تیزابی بارش کہتے ہیں۔ اس قسم کی بارش تمام جاندار اور غیر جاندار کے لیے
نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ تو یہ بارش عموماً ان علاقوں میں ہوتی ہے جہاں پر صنعتی علاقوں سے خارج ہونے والے دھوئیں کا تناسب زیادہ پیمانے پر ہوتا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم نے اس طرح سے اس سبق کو سمجھنے کی کوشش کی اور یہ سبق ہمارا یہاں پر مکمل ہوا۔ امید ہے آپ کو جو نکات سمجھائے گئے ہیں وہ آپ کے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ پھر بھی اگر کوئی آپ کا ڈاؤٹ ہے آپ اس کو پوچھ سکتے ہیں۔ کمنٹ باکس میں آپ اپنے سوالات یا ڈاؤٹ پوچھئے، انشاءاللہ میں ان کے جوابات دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ چلیے، اللہ حافظ۔ جانے سے پہلے آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اللہ حافظ۔